سورة المجادلہ کی آیات نمبر 7 تا 8 تک تھے پچھلے جمعہ کو. آج میرے دوستوں 9 اور 10 آیاتوں کی درس ہے. میرے محترم دوستوں, پچھلے جمعہ کو اللہ کا علم جو محیط ہے کہ دنیا میں تو لوگ ایک دوسرے کو دھوکا دے لیتے ہیں اور بعض امور چپ کر بھی انجام دے لیتے ہیں, مگر اللہ تعالی کی نظروں اور اس کی علم سے کوئی چیز مخفی نہیں ہے. رسول پاک کی حق کے قائل کی بات کرو اور کبھی شک کی بات نہ کرو. جیسے کہ میں نے پہلے عرض کیا, اللہ نے فرمایا یہودی اور منافقوں کی مشورہ میں کوئی اچھی بات نہیں ہوتی. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى. واتقوا الله الذي إليه تحشرون. صدق الله. میرے محترم دوست بزرگ, درس نمبر سورۃ المجادلہ کی آیات نمبر 7 تا 8 تک تھے پچھلے جمعہ کو. آج میرے دوستوں 9 اور 10 آیاتوں کی درس ہے. میرے محترم دوستوں, پچھلے جمعہ کو اللہ کا علم جو محیط ہے کہ دنیا میں تو لوگ ایک دوسرے کو دھوکا دے لیتے ہیں اور بعض امور چپ کر بھی انجام دے لیتے ہیں, مگر اللہ تعالی کی نظروں اور اس کی علم سے کوئی چیز مخفی نہیں ہے. دوسرے نمبر میرے دوستوں, مشاورت کی اہمیت. یہاں پر علیحدگی میں بعض آدمیوں کی خفیہ مشورے کا ذکر آیا تو اس زمن میں حدیث شریف میں آتا ہے کہ اگر تین آدمی کسی جگہ موجود ہو یا سفر کر رہے ہو تو ان میں سے دو آدمی علیحدگی میں مشورہ نہ کریں, کہیں ایسا نہ ہو کہ تیسرے آدمی کو شک گزرے کہ علیحدگی میں اس کے خلاف کوئی سازش ہو رہی ہے. تیسرے نمبر میرے دوستوں, منافقین کی سرگوشیاں. رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی میں تو مشرق اور کافر, اسلام اور اہل اسلام کی کھل کھلا دشمن تھی. ان کی ایذا رسانیوں کی وجہ سے مسلمانوں کو پہلے حبشہ کی طرف اور پھر مدینہ طیبہ ہجرت کرنا پڑی. مدینہ پہنچ کر اگرچہ آل ایمان کو قدر سکون نصیب ہوا اور اسلامی ریاست کی بنیاد بھی قائم ہو گئی, تاہم یہاں بھی دو طاقتوں کے ہاتھوں مسلمان جب جگاتے رہے. ایک تو یہودی تھے
جو کافی تعداد میں مدینہ منورہ اور اس کی اطراف میں آباد تھے اور مسلمانوں کی مخالفت میں پیش پیش تھے. دوسرا گروہ منافقین کا تھا. اب میرے دوستوں منافقین کی جو خصلت ہے اس کی متعلق حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آ کر بیٹھتے تھے تو اہل ایمان کا مذاق اڑاتے تھے, ایک دوسرے کی کان پہ کانا پوسی کرتے, ایمان والوں کی طرح آنکھوں سے اشارہ کرتے اور ان کی آیت جوئی کرتے. اس قسم کی حرکات سے مخلص مسلمانوں کو سخت کوپ ہوتی تھی. چوتھے نمبر میرے دوستوں سلام کرنے کا صحیح طریقہ کون سی ہے, اور یہودی اور منافقین رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کو کس انداز سے سلام کرتے تھے اور سلام کے الفاظ کیا تھے جو پچھلے جمعہ کو گزرے. السلام علیکم جس کا مقصد ہے بدبخت یعنی موت اور ہلاکت ہونا, اور سلام کیسے کرنا چاہیے. اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سلام کیسے سکھایا اور سلام کے الفاظ کیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کا یوں نہ کہو کہ یہ اچھی بات نہیں ہے, جب وہ ہمارے سامنے ایسے بات کرتے ہیں تو ہم صرف اتنا کہہ دیتے ہیں کہ وعلیکم یعنی کیوں کہ تم نے بکواس کی ہے, یہ تمہارے یہ تمہیں پر بیٹھے, مگر یہ بدیت لوگ ہیں اللہ تعالیٰ کی ایسے دعا قبول نہیں کرے گا بلکہ ہمارے دعا قبول ہوگی. یہ اللہ کے رسول حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا. اور میرے دوستوں اس کی بات چھٹا نمبر بات جو گزرے ہیں کہ اللہ نے فرمایا کہ یہ بدبخت اپنی حالات سے بات آنے کی بجائے اور اپنے آپ کو کہتی ہے تو اپنے دلوں میں دیکھے کہ اگر ہمارا اندر ضامر مسلمانوں کے ساتھ اچھا نہیں ہے اور ہم غلط بات کہتے ہیں تو اس پر اللہ تعالیٰ ہمیں سزا کیوں نہیں دیتا. جو منافق اور بے یہودی فرمائیے سزا دینا تو اللہ تعالیٰ کے اختیار میں, جب وہ چاہے گا تو پکڑے گا, مگر دنیا میں وہ بسا اوقات مہلت دے دیتا ہے مگر بعض وقت پکڑ بھی لیتا ہے, جیسے اسرائیل کو حماس نے پکڑ لیا. دیکھیں ہوں گے آپ لوگ. تو میرے دوستوں بلاخر اس کی ٹھکانا ہاتھ کو ہو جہنم, جہنم یسلم رہا فرمی صلی مسیح ان کے لیے جہنم ہی کافی ہے جس کو وہ داخل ہوں گے اور وہ لوٹ کر جانے کی بہت ہی بری جگہ. آج کی درس میں صحیح مشورے, نیک مشورے, تقوی والی باتیں, مسلمانوں کی ہمدردیاں, اس کی متعلق اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذا تناجیتم ایمان بات نہیں ہوتی ہے یہودیوں اور منافقوں کی بات
باتوں میں کبھی اچھی بات اور فائدہ کی بات نہیں ہوتی ہے. پورے دنیا اکٹھا ہو کر میرے دوستوں مسلمانوں کی خلاف سازشیں کرتے ہیں, مسلمانوں کی خلاف خفیہ میٹنگیں کرتے ہیں, مسلمانوں کی خلاف مشورے کر رہے ہوتے ہیں. میرے دوستوں آج مسلمان میرے دوستوں پورے دنیا کے اندر تقریباً 36 ممالک میرے دوستوں ایک بلد کی حیثیت سے لوگوں نے اختیار کی ہے, اور 36 بلدیں متحد ہو کر میرے دوستوں ان دوریت کی اور منافقیت کی میرے دوستوں مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں. بات کیا ہے, یہ سارے کے سارے باقی اتحاد اور اتفاق نہ ہونے کی وجہ سے. مسلمان ایک دوسرے کے پیچھے ایک دوسرے کے تعلق کھینچتے رہتے ہیں, کھینچتے رہتے ہیں, ایک دوسرے کو آگے بڑھانے کی کوشش نہیں کرتے ہیں. لیکن میں دوستوں آج متحدہ امریکہ پوری دنیا کے اندر یہ اپنے سازشوں میں مبتلا ہے, اور اسرائیل کو لے کر میرے دوستوں نے اتنی بڑی طاقت اپنے آپ کو اتنی بڑی طاقت بنایا کہ اپنے آپ کو سپر پاور کہلاتے ہیں. لیکن اللہ رب العزت اور اللہ کی ذات کی سپریم پاور ہے میرے دوستوں, یہ تو خیال نہیں ہے. آج میرے دوستوں مسلمانوں کے پاس پورے مڈل ایسٹ کے اندر پورے عرب ممالک میں جتنی خزانہ اللہ رب العزت نے عطا کی ہے ان کی پہاڑوں کے اندر خزانے چھپے ہوئے, پیٹرول سے لے کر سونے سے لے کر چاندی سے لے کر میرے دوستوں تمام تر چیزیں آج مڈل ایسٹ عرب ممالک کے اندر اللہ رب العزت نے خزانوں کو قائم رکھے ہیں, اور پوری دنیا ان کی خزانے کے لیے میرے دوستوں بیدار ہے. پورے دنیا ان کی خزانوں کو حاصل کرنے کے لیے بےچین ہے, بیدار ہے کہ اسے عرب سے اور مسلمانوں سے یہ لڑائی حاصل کرے. آج دیکھو اسرائیل کی شکایت کو, یہ فلسطین کے خلاف جنگوں میں لگے ہوئے ہیں. میرے دوستوں حضرت خلیفہ المسلمین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس فلسطین کو آزاد کرایا, حضرت صلاح الدین ایوبی نے جس فلسطین کو آزاد کرایا, میرے دوستوں میں مسلمانوں کی سب سے پہلی کعبہ کیا ہے, بیت المقدس ہے, یعنی مسجد اقصا ہے جو سب سے پہلے مسلمانوں کی کعبہ ہے. میرے دوستوں آج وہ یہودی وہ اسرائیل اس کو اپنا قبضہ کرنے کے پیچھے مسجد قبضہ کر رکھے ہیں. آج پوری دنیا کے مسلمان اس کی طرف دیکھ رہے ہیں میرے دوستوں, اور پوری دنیا کی یہودیت اور اسرائیل کی جو حمایت والے میرے دوستوں مسلمانوں کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں میرے دوستوں, دیکھیے مسلمان خاموش بیٹھے ہیں. بلکہ آخری حد تک تو یہاں تک آ کر پہنچے میرے دوستوں مڈل ایسٹ کے اندر عرب ممالک اسرائیل کی طاقت کو دیکھ کر, اس کی سپر پاور کو دیکھ کر, اور اس کی میرے دوستوں ان کی جو ہے نا جواہر ہتھیاروں کو دیکھ کر میرے دوستوں, اور وہ بھی ان کی پیچھے میرے دوستوں کو تسلیم کرنے لگے. کچھ ممالک باقی رہ گئے, ورنہ تقریباً اسلامی ممالک اسرائیل کو تسلیم کر چکے ہیں خاموشی سے. یہ اتنی بڑی طاقت ہے, یہ بھی ایک قسم کی سازش ہے میرے دوستو. مسلمان ملکوں کے میرے دوستوں صدر وزیر اعظم سے لے کر بڑے بڑے رہنماؤں کو ان لوگوں نے ہاتھ میں ہاتھ بڑھیا لگا کر رکھے اپنے مال دے دیا, بولے تھے ہم سے لے لیا اور ہماری حمایت کرو, مال ہم سے لے لیا اور ہماری حمایت کرو. میرے دوستو اپنے ایمان کی بتا رہے یہ خود سے مال حاصل کرتے ہیں, اور مال حاصل کر کے میرے دوستو ان کی حمایت میں لگے ہوئے ہیں, ان کی حمایتوں میں لگے ہیں, ان کی ساتھ اتحاد کرنا شروع کر دی ہے. اور میرے دوستو مسلمان کو چھوڑ کر جو مسلمان آج واپس ہوں گے جمیعاں والا کفر رکھو, جو مسلمان اللہ کے رسی کو مزدوری سے پکڑنے کی بجائے ان کی مال و دولت کی لالچ میں ہار کر, ان کی ہتھیاروں کے لالچ میں ہار
اتنی چھوٹی سی طاقت پولیس کی تھی، اتنی چھوٹی سی طاقت ہے میرے دوستو، لیکن کلمہ وہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کلمہ وہ ہے میرے دوستو، توحید کی امانت سیلو ہے ہمارا، آسان نہیں مٹانا نام نشان ہمارا، یہ دونوں کی کوشش میں لگے ہوئے اور اسرائیل کی یہ کوشش تھی کہ پوری دنیا کے اندر اسلام کو استعمال کر دے، ایک ایک کرتے پکڑتے رہے میرے دوستوں، جیسے آج کشتی توڑ رہے ہیں اور یہ حرب کے لیے میرے دوستوں مسلمانوں کو سب سے پہلے جھکا رہا ہے بیت المقدس مسجد اقصی کو اپنے قبضے میں لے کر آہستہ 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 تمہارے حرمین شریفین کو بھی قبضہ میں لینے کی تیاری میں وہ بیٹھے ہیں، لیکن آج مسلمان تم لوگ اپنے ہوش نہیں ہے تمہارے، تمہارے سوچ نہیں ہے تمہارے، تمہارے سوچ نہیں، تمہارے سمجھ نہیں، تمہارے تفکر تفکر نہ ہونے کی وجہ سے، تم لوگ اپنے اتحاد نہ ہونے کی وجہ سے میرے دوستوں آج وہ تم پر حملے کرنے میں مجبور ہے میرے دوستوں، آپ پھر تم کیا کرتے ہو ان کی طرف دیکھ رہے ہو، تسلیم کرتے ہو ان کی حمایت میں لگے ہوئے ہو، کئی مسلمان ممالک بھی میرے دوستوں ان کی مخالفت میں نہیں ہے، فلسطین کی بچوں کو اور ان کی عورتوں کو جو میرے دوستوں کی ہسپتالوں کے اندر ان کو شہید کر رہے ہیں، 6 مہینے کی بچے، 20 دن کی بچے، 21 دن کی بچوں کو شہید کر رہے ہیں، اور مسلمان ممالک اپنے ہاتھوں سے، مسلمان سفرائے اپنے ہاتھوں سے دیکھ رہے ہیں ان کی مال کھانے کی وجہ سے میرے دوستوں، ان کی دولت کھانے کی وجہ سے اور ان کی ہتھیاروں کی وجہ سے میرے دوستوں تم خاموش ہو، تمہاری زبان بند ہے، تمہیں حمایت کے لیے تیار کی تھی، آئیے میرے دوستوں دیکھیں، وَالْمُسْوَلِ كُلِّ مُسْلِمِ لَا مُسْلِمَانْ کی حد میں قائم قائم کی بات کرو، کمیشن کی بات نہ کرو، مسلمان کی حد میں حق کے قائم کی بات کرو اور کمیشن کی بات نہ کرو، جس سے کہ میں نے پہلے عرض کیا اللہ نے فرمایا یہودی اور منافقوں کی مشورہ میں کوئی اچھی بات نہیں ہوتی، اِلَّا مَنْ عَمَرَ بِصَدَقَةٍ اَوْ مَعْرُوفٍ اَوْ إِصْلَاحٍ بَيْنَ النَّاسِ، اللہ نے فرمایا بہترین کی بات تو یہ ہے کہ صدقہ خیرات نے کیا لوگوں کی درمیان اصلاح سے متعلق مشورہ کیا جائے، کہ مسلمانوں کی درمیان اصلاح کے متعلق باتیں کی جائے، آج فلسطین کے اوپر جو حملہ کیے جا رہے ہیں، فلسطین کی چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو جو شہید کیے جا رہے ہیں، ان کی خواتین کو جو شہید کیے جا رہے ہیں، میں نے تو ان کی اصلاح کی بات تمہیں کی ہے نہیں، تمہارے اتنی بڑی طاقت ہونے کے باوجود آج پوری دنیا کے لوگ پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں، میرے دوستوں پوری دنیا کے لوگ پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں، ایک بڑی اتنے بڑے طاقتور بڑے سپر پاور والے ہیں، اب یہ میرے پہلے میرے بنگلہ دیش کی سفر تھے، جتنے بھی میں نے مساجد میں کیا میرے دوستوں، وہاں بھی لوگ، وہاں بھی امام، وہاں بھی معاذ خطیب ہم سے پوچھتے ہیں کہ پاکستان کا کیا خیالات ہے بھائی، پاکستان کا کیا سوچ ہے کہ پاکستان فلسطین کو کچھ ہے یا نہیں، پاکستان نے مدد کی ہے میرے دوستوں، مگر وہ مدد نہیں کیا جسے کرنے چاہیے تھا، ایڈاپو کس کے رکھے تم لوگوں نے میرے دوستوں، کس کے رکھا تم لوگوں نے ایڈاپو، یہ یہودیوں کی طرح استعمال کرنے کے لیے نہیں، بے شک اپنی حفاظت کے لیے، اپنی ایمان کی حفاظت کے لیے، اپنے ایمانی قوت کی حفاظت کے لیے، اپنے ایمانی جذبات کی حفاظت کے لیے ایڈاپو تم لوگوں نے بنائے ہو میرے دوستوں، آج مسلمانوں کو نیست نابود کر رہے ہیں، چھوٹے معصوم بچوں کو میرے دوستوں 6 مہینے کے بچے، 6 دن کے بچے سے لے کے 6 مہینے کے بچوں کو شہید کر رہے ہیں میرے دوستوں، ہمارے ماں بہنوں کو شہید کر رہے ہیں میرے دوستوں، یہ مسلمان کرباموں کی وجہ سے، یہ اسرائیل ان کی خلاف میرے دوستوں کس قسم کی ہتھکنڈیاں استعمال کر رہے ہیں تم لوگ دیکھ نہیں رہے ہو کیا، تمہارے سوچ کے لیے پھر تم خاموش ہو، تم ان کی مال کی مطلب اپنی مال کو بیچتی ہو، 2 دن پہلے ہمارے بہت بڑی علماء کنونشن ہوا میرے دوستوں، اس کے اندر علماء فرما رہے تھے کہ میرے دوستوں آج اس سے یہ فلسطین کی نہیں مسجد اقصی نہیں، یہ ایک ایک کر کے تمہیں تراتے ہوئے تمہارے حرمین شریفین مکہ اور مدینہ میں تک یہ پہنچنے کی تیاری کر رہی ہے، یاد رکھو تم نے مدینہ بھر میں
میں میرے دوستو مکے والوں بھی ان کو تسلیم کر رہے تھے میرے دوستو، اور بھی اس وقت دیگر ممالک ہیں ان کو تسلیم کر چکے تھے میرے دوستو کہ اسرائیل اتنی بڑی طاقت ہے اور اتنی بڑی جواہر ہے جہاں دنیا جواہر ہتھیار ہے، اور اس کی بات یہ پوری دنیا کے اندر سپر پاور کے نام سے میرے دوستو گینی جاتی ہے، اسی وجہ سے ان کو تسلیم کر دی جائے، تقریباً مسلم ممالک نے تسلیم کر بھی چکے ہیں، ہم آج بھی خاموشی سے دیکھ رہے ہیں، وہ تو کلمہ وہ ہے ایمان کی قوت، ایمان کی جذبہ اللہ نے عطا فرمائی ہے میرے دوستو، اللہ رب العزت نے ان کو جذبہ بدر کی میرے دوستو جنگوں کی یاد دلا دی ہے کہ دیکھ اے حماس تو دیکھ رہا، تو دیکھ رہے ہیں، تو دیکھ رہے ہیں، لیکن خاموش مت بیٹھ، آج جذبہ بدر والی، جذبہ احد والی اور جذبہ خندق والی ہر تک کے ساتھ کر بیٹھ، آج دیکھ لیں لوگوں کی سمجھ آ جائیں گے، ان کے ہوش ٹھکانا جا جائیں گے، اے شستبار برباد کی میرے دوستو، ان کی بڑے بڑے فوج کی میرے دوستو سرداروں کو یہ اپنے قبضہ میں لے چکے، ان کی ساری چیز تباہ کر دی، ان کی جو ایسی چیزیں ہیں رفیع دارا کی سربراہ اس کو ان لوگوں نے گرفتار کر لیا، ان کی جوہری ہتھیار کو میرے دوستو جتنی بڑی بڑی ان کی طاقت تھی ان کو تباہ کر دیا، ان کی پوری دنیا کی میرے دوستو جو عادت ہے اس کو ان لوگوں نے حماس تباہ کر دیا، میرے دوستو پھر رہ گئے کیا، رہ گیا کیا، کچھ بھی نہیں میرے دوستو، 384 موقع ملا، دیکھ لو آپ مسلمانوں کہ تم خاموش ہو، تم اس کی جنگ کے بارے اس کو تسلیم کرنا شروع کر دی، تم اس کی ڈر کے مارے اس سے احتیاط کرنا شروع کر دی، تم اس کی ڈر کے مارے اس کی گھر میں جا کر بیٹھنا شروع کر دی، تم اپنے ایمان کے بدلے اس سے مال حاصل کرنا شروع کر دی، آج بھی میرے مسلمان ہم اس پر نہ ہوئے ایمان کی قوت اور ایمان کی جذبات کا فرما دی، وہ پوری دنیا کے مسلمان کو دکھا دی، اے مسلمان رہنماؤں تم لوگ جو حرکتیں کر رہے ہو، جو تم لوگ جو سلوکیں کر رہے ہو، آج فلسطین تمہارے سامنے ہے، آج کشمیر بھی تمہارے سامنے ہے میرے دوستو، تو فلسطین اور کشمیر کی مسلمان جس قسم خوشی سے اپنا زندگی گزار رہے ہیں تم خاموشی سے دیکھ رہے ہو، اور لوگ اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہے ہیں میرے دوستو، اور حماس نے ایک سے اللہ رب العزت نے ایک سے طاقت عطا فرمائی، ایک دم سے اس نے حملہ کی، اس کو تباہ برباد کر دیا، ان کی فوجی طاقت کو ختم کر دی، ان کی جوہری ہتھیاروں کو تباہ برباد کر دی، ان کی رابط کو برباد کر دی، جتنی بھی طاقت تھی میرے دوستو ہر قسم کی چیزیں اس نے تباہ برباد کر دی ہے، مسلمانوں کو دکھا دی ہے کہ تم کیا سمجھ رہے ہو، ان کی ڈر کے مارے ہم دل کے اندر کچھ ہے چھوئے دی بھی میں اور ان کی بول میں جانے رہے ہیں، اپنے آنکھیں بند کر کے ان کے اوپر حملہ کر، آپ دیکھو گے کہ طاقت کس کی ہے، تو اگر سپر پاور ہے تو اللہ سپریم پاور ہے، مسلمانوں کی ایک ہی سپر پاور وہ کیا ہے بھائی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آسان نہیں مٹانا نہ نشان ہمارا، تم یہی سوچ کر بیٹھے ہو تو میرے دوست یہودی اور منافق ہمیشہ اپنے جو مشورے کرتے ہیں مسلمانوں کی خلاف فساد، میرے دوستوں اور شر کی باتیں کرتے ہیں، فساد اور شر کے مشورے کرتے ہیں یہ آپس میں، تو میرے دوستوں اللہ رب العزت نے فرمایا الا من امر بصدقات او معروف او اصلاح بین الناس، بے دل کی بات تو یہ ہے کہ لوگوں کو صدقہ خیرات نے کیا اور لوگوں کے درمیان اصلاح سے متعلق مشورہ کیا جائے تاکہ ان کی حالات درست ہو جائے، تاکہ فلسطین اپنی جگہ پر اپنے قدموں پر کھڑے ہو جائے، فلسطین کو تسلیم کرو، اسرائیل کو تسلیم مت کرو، مشورے مسلمانوں کی حق میں کیا کرو، مشورے اصلاح کی کیا کرو، ہاں اچھے اور نیکی کی مشورے کیا کرو، اللہ کے ڈرنے کا مشورہ کیا کرو، خبردار، اور ان کی آپس کے اختلافات دور ہو جائے، فرمایا واتقوا اللہ الذی الیہ تحشرون، اور اللہ تعالیٰ سے ڈر جاؤ جس کی طرف تم سب اکٹھے کیے جاؤ گے، اور پھر جگایا وہاں کی منزل آئے گی،
سارے اعمال پیش ہوں گے اور اللہ تعالی جل و علا کا فیصلہ فرمائے گا لہذا صلی اللہ تعالی سے ڈرتے رہو کہ کہیں تمہارے آپ کے ساتھ کا فیصلہ نہ ہو جائے اگر تم خاموشی سے بیٹھے رہو گے فلسطینیت میں بات نہیں کرو گے اسرائیل کی گود میں بیٹھ جاؤ گے مسلمانوں کے شر اور مسلمانوں کے فسادات کو دور نہیں کرو گے مسلمانوں کے حق میں آپس میں مشورے نہیں کرو گے اسلام کی بات نہیں کرو گے تو یاد رکھو کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے بھی تمہیں پیش ہو رہا ہے تمہارے اعمال کو بھی بیچ دیے جائیں گے تمہارے نامہ اعمال کو بھی بیچ دیے جائیں گے تمہارے ایمانی قوت اور تمہارے تمہاری ایمانی جذبات کو بھی کر سے جائیں گے اس کی بھی اطلاع ہوگی کہ تم فرما وہ ہو کر کیسے کی شادی تیار نہیں تم کرنا وہ ہو کر کشمیر والوں کی کشمیریوں کی شادی تیار نہیں مسلمان کا لگا تھا وہ برباد ہو رہا ہے مسلمانوں کی حق میں بات کیے جا رہی کہاں جا رہے ہیں اللہ کی شادی کیسے کرو گے رب کی سامنا کیسے کرو گے فرمایا کہ مشوروں میں گناہ زیادتی اور اصول کی مخالفت کی بات ہو انما نجوا من الشیطان اللہ نے فرمایا یہ تو شیطانی مشورے ہوتے ہیں شیطان ہی بری باتوں پر بارتا ہے تاکہ شر فساد کا بلا گرم رہے تاکہ شر اور فساد کا بلا گرم ہو میرے دوستوں پھر فرمایا اللہ رب العزت ایک دوسرے پر ظلم و زیادتی ہو اور اس سے مقصد یہ ہوتا ہے کہ لیاہدوا الذین آمنوا تاکہ آل ایمان کو کم میں ڈرا جائے اور ان کو تکلیف پہنچے اور وہ ایمان سے بدتر ہو جائے تاکہ مسلمان فلسطین کی مسلمان فلسطین کی عورتیں فلسطین کی چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو یہ شہید کر رہی ہیں اسپتالوں میں بھی شہید کر رہی ہیں اسکول میں ٹھہرنے کی جگہ نہیں ہے اسپتالوں میں ٹھہرنے کی جگہ نہیں ہے میرے دوستوں ان لوگوں نے آسمان کی طرف سے اوپر سے میرے دوستوں آگ برسانا شروع کر دی زندہ راشی کو جلانا شروع کر دی ہے میرے دوستوں چھوٹے معصوم بچے کتنے بچے سے لے کر چھ ماہ اور تین سال پانچ سال کے بچوں کو بھی یہ لوگ شہید کر رہے ہیں ماں اور بہنوں کی میرے دوستوں ان کو بھی شہید کر رہے ہیں آج مسلمان قبول بیٹھے ہوئے ہو 33 اسلامی ممالک اسلامی ممالک کی جو سربراہ ہے میں مسلمان ہونے کے باوجود بھی یہ خاموش کیوں بیٹھے تو سن لو تم لوگ اگر اصلاح کی مشورہ کرتے ہو نیکی اور تقوی کی اللہ سے ڈرنے کا مشورہ کرتے ہو پھر تو صحیح ہے اور اگر سن لو جہاں کہیں بھی مسلمان کی خلاف شر اور فساد کی مشورہ ہو رہے ہو تو یاد رکھنا وہ صحیح مان کا مشورہ نہیں ہے وہ شیطان کی مشورہ ہے کس کی مشورہ ہے شیطان کی ان کے ساتھ شیطان ہے تو ہمارے ساتھ ہمارے رب ہے ہمارے ساتھ ہمارے رب ہے اللہ ہی شیطان کا اختیار دیتے ہیں مسلمان اور ایمان والوں کو آزمانے کے لیے کہ تم کتنی بڑی اخلاص والے ہو تمہاری آزمائش اب شروع ہے اللہ سب سے بڑی طاقت ہے ان کا کل شے خالی وہ اللہ کی طرح چھپ کر پاور والے ہیں ہر چیز پر قادر ہے اور پھر تمہیں علم میں دوستوں ایمان اللہ رب العزت ایمان کے ایمان نصیب عطا فرما کر نہ اللہ رب العزت تمہیں ہدایت دے کر پھر تمہارے ایمان کی آزمائش دیتے ہیں کہ تم ایسے نہ ہو کہ بھائی ایمان اخلاص کے ساتھ نہ لیا ہو اسی لیے شیطان کی کر سکتا ہے جو اسرائیل کی شیطانیت کو مار دی کی غلط مشورے تھے فرمایا وليس بضارهم شيئا وليس بضارهم شيئا الا باذن الله کہ یہ لوگ ایمان کو کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتے یہ شر اور فساد کے مشورے تو کرتے مگر آل ایمان کو کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتے پھر فرمایا جب تک کہ اللہ تعالیٰ حکم نہ ہو جب اللہ نے حکم نہ ہو اگر تم ایمان کو کچھ ایمان جذبات ہوتے ہوئے ایمان اللہ رب العزت تمہیں عطا فرمائے تمہارے ایمان ہوتے ہوئے تم اگر اس رہے کی بھول تو جا کر بیٹھو گے میرے دوستو پھر اللہ تمہیں بھی بتاوا اور برباد کرے گا ایک کر کے ایک ملک کو بھی نہیں چھوڑے گا یہ دھوتی بڑے سازش میں لگے میرے دوستو آپ نے خدا کی
مشرق ہوگی تو مسلمان ہوگی نقصان پہنچے گا ورنہ یہودی اور منافقت کی ساتھ یہاں ناکام ہوگی ورنہ میرے دوستوں منافقوں کی اور یہودیوں کی یہ ساتھ یہاں ناکام ہوگی سورۃ الفاتحہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا والا یا کی کلمۃ سیر اللہ بیا کی جو شخص اسی کے بارے میں کوئی بری بات کوئی بری تقریر سوچتا ہے اللہ تعالیٰ خود اس کو اس تقریر میں پھنسا دیتا ہے حدیث میں بھی آتا ہے تم نے کہا کسی کے بارے میں غلط سوچو گے اللہ اسی میں تمہیں پھنسا دے گا ہوا کسی کے لیے کھودو گے تو اسی گڈھے میں تم خود گرو گے اسرائیل نے پورے مسلمانوں کی خلاف سازشوں میں لگے ہوئے ہیں اور پوری کیوں میرے دوستو تمہارے مسلمانوں کی خلاف سازشوں میں لگے ہوئے آپ کیا ہوا اسی گڈھے میں خود گرا ہے اسی کی سماعت اسی کی تیار کرتا اسی کی ایجاد کرتا جو ہماری ہتھیاروں کے ذریعے سے اسی کو مارا ہے ائے من حوالا بھی رکھ لیا ہی و تابی جو اپنے بھائی کے لیے گڈھا کھودتا ہے وہ اسی میں گرتا ہے گرجے کے بکریاں کبھی کامیاب نہیں ہوئے وہ مسلمانوں پاس خود کو نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے بشرطے کہ ایماندار صحیح روش پر قائم رہے شرط یہ کہ ایماندار اپنے صحیح روش پر قائم ہونا چاہیے پھر فرمایا ہے اگر مسلمان ہی راستے سے بھٹک جائے تو پھر اللہ تعالیٰ کا ان سے کوئی وعدہ نہیں ہے خود اپنا راستے سے بھٹک کے اگر اللہ کے وعدہ بھی تم سے ختم رہے پھر ان کی آخرت کی دو سے نفر بات ہوگی تو اس سے مفرمانوں کی طرح ہی ہو جائے گی فرمایا نے اپنی عدی کی ساتھ دین پر قائم رہا وہ خالفت کی رشادہ والی اسے بدل نہ ہو والا قائم فلیت اور قل مؤمن ہو اور ایمان والوں کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان اسا کرے اللہ کی ذات پر اسا کرے ان کو یقین ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی ضرور مدد کرے گا اور بدیت سازشی اور منافق قسم کی لوگ لتعام اور نامراد ہوں گے دینت بس میں اس میں شرک نہیں اللہ کے بڑے کی بہت تو ہمارے بھی یقین ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں ہے کوئی معبود اللہ کی سوا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے کسی سے کچھ نہیں ہوتا اس کا مطلب کیا ہے اس کا مطلب اس کا اصل مقصد یہ ہے کہ کسی سے کچھ نہیں ہوتا سارے کچھ ایک رب سے ہونے کا یقین غیر سے نہ ہونے کا یقین رسول مدبور صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقہ کے اندر کامیابی غیر کی طریقہ کے اندر ناکامی اس بات کی یقین ہمارے دلوں کے اندر آ جائے تو پھر ہم مسلمان یقینا کامیاب ہے ورنہ ہم ناکام ہے اللہ ہم سب کو عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین